دسمبر 1968 کی 28 تاریخ ہے، جاوید نامے کی کلاس ہے. جاوید نامے میں عالم بالا کی سیر تو ہم نے پچھلے درس میں ختم کر دی تھی، اب یہ پھر واپس زمین پہ آ گئے. یہاں آنے کے بعد انہوں نے عنوان تو ہے خطاب با جاوید، لیکن وہ اصل میں سخن با نجاد ناو ہے، نئی نسل کے نام ایک پیغام ہے جو حضرت علامہ نے یہاں دیا ہے. اس کو خطاب کر کے یہ کہتے ہیں کہ این سخن آراستن بے حاصل لو آدھی شیر کے لیے آئے اکرام آئے ہر نئے آیت آنچے در کار دل است. آگے نا کوگنیشن سے پھر وولیشن کی طرف وہی سبجیکٹو. گرچہ من سر نقطہ گفتگو بارم سے نائب در شفا ہر بگویم ہی شرم سے چیز اثر ہو گیا ہے قانون مبین. اور یہ ایک دنیا ہماری ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب اگر اس کو ہم حرف و صوت کے اندر لاتے ہیں تو وہ پوشیدہ تر ہو جاتا ہے. روز اورا از نگاہ من بگی وہیں آ گئے یا زیاہے صبح گاہ من بگی. وہ تو یا میری آہ میں ملے گا تمہیں یا نگاہ میں ملے گا یا آہے صبح میں ملے گا میرے. تو وہ یہ ساری چیز یہاں سے آپ دیکھتے ہیں نا تو پھر وہی معرفت کی طرف تصوف کے اندر چلے گئے. وہ بات سمجھنی ہے تو اسے یوں سمجھی جا سکتی ہے حرف و صوت میں الفاظ میں. مادرت درس نخستی بات و داد از نسیمے او کشاد از نسیمے او تراہی مکائے ما بہائے تو ازو. حالانکہ وہ بیچاری پڑھ چکی تو انہیں کچھ نہیں سمجھ دیا ہوگا، لیکن خیر آپ نے دیکھا ہے نا کہ عورت کو بحثیت ماں کے تو اقبال بھی بہت اونچا لے جاتا ہے. یہاں عورت کی اس میں بھی ہے، یعنی اپنی بیوی کے متعلق بھی اس نے بیوی کی حیثیت سے ایک لفظ نہیں کہی. جاوید بھی ماں چوکندہ ابا تھوڑی کاتے ہوں گے کون سے ہی ہے گا تیری امی نے تینوں میں طرف پڑھایا ہوا ہے. یہ آپ دیکھیے بھی یہ چیزیں بڑی گہرائی میں سوچنے کی ہوتی ہیں. ایسے شروع میں یہ جو چیز ہے یعنی بیوی کے اندر اگر یہ واقعی تو خوبی کی چیزیں تھیں کہ وہ ایک بچے کو یہ کچھ بنا سکتی تھی یا اور چیزیں بھی جس کہنے کی تو وہ اس نے کہا کہیں نہیں ایک لفظ میں کہیں لے کے آیا کسی جگہ وہ لے کے آیا ہے تو وہی مادرت کہہ کے آیا ہے تیری امی تیری خوبی کی لفظ. دولت سے جاوید ازو اندوختی از نبے اون لا الہ خاموختی ہے پتر کیونکہ نگاہ از من بگی. یعنی اس کی زبان سے تو نے لا الہ سنا لیکن وہ دولت جاوید جو تھی اے پسر ذوق نگاہ فروختم دا لا الہ از من بگی. یہ اس کا بورے انہوں نے ایک دفعہ موچی دروازے کے باہر ایک جلسہ تھا یہ آگے عجیب کا جلسہ تھا تقریب ہی تو یہ کیا نہیں کر سکتے. وہاں لوگوں نے فرمائش کی کہ سر کچھ ڈاکٹر صاحب مجھے چار فرمائیے مجھے سات فرمائیے آئیے آئیے. ہاں جی تو اس زمانے میں سمجھتا ہوں یہ ابھی شائع نہیں ہوا تھا میرے سماج یہ چار شیر انہوں نے بڑے اسٹیج پہ اور چوتھے شیر کے دوسرے مصرے کی پھر ان کو بھاشا دیا اور اس طرح سے وہاں سے پھر نکال کے جانا پڑا. یہ واقعی جب یہ لا الہ والی بات آتی میں نے یہ دیکھا تم یہ برداشت نہیں کر سکتے اس کی عظمت ہی لا الہ کوئی بگو از روئے جاؤں آز اندامے تو آئے تو روئے جاؤں مہر وما گردن دے سوزے لا الہ گردش کرتے ہیں
دیدہ ہم این سوز را در کو ہو پا این دو حرفے لائلہ گفتار میں لائلہ جز تیغے بے زنہاو میں لیستن با سوز رو پا حریت لائلہ ضربت و ضرب تاریت. اس میں شبہ ہی نہیں صاحب, تو لائلہ لے کے کوئی اٹھنے والا ہو تو پوچھو ہی نہیں تو دنیا میں ہر الہ کی نفی کرتا ہوا جو چلا جائے گا. کتنی بڑی یہ ضرب تاریت کی اس سے ضرورت ہے. مونے میں پیش کفا بستن نتاق, یہ تحریر نتاق قبر مان دے صرف ایک چیز یہ قبر مان دے کہ نتاق مومن ہو, غداری ہو, فخر ہو, نفاق. دیکھیے گا فخر بھی لیا ہے غریبی بھی مومن کی کام نہیں, غداری فخر نفاق باپ پشیر دین و ملت را کرو ایک کوڑی لے کر کوڑی کے بدلے دین اور ملت دونوں کو بیچ دیا. ہم بتائے خانہ ہو ہم خانہ تو گھر کا سواری نہیں جلایا, گھر کا ہی جلا دیا. یعنی وہ بھی وہ جو غدار اور کفر اور نفاق والا وہ مومن جو پیشے کسا نفاق کو باندھے مومن جو پیشے کسا بستر نفاق, یعنی مومن کی اپنارت یہ ہے کہ غیروں کے سامنے وہ اپنی قبر بند بات سے کرا ہے. آج کے مومن کی یہ حالت ہے کہ مومن غداری کفر اور نفاق اس سے ہی آ رہا ہے, یعنی تجرب کی بات ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ مومن پیداتے ہوئے کیفیت یہ اس کی ہو جائے کہ مومن اور یہ حالت اس کی ہو. مومن رہے گا کہنے کا انداز ہے نہیں ہے, جیسے ہم نے بچپن میں اپنے سنا ہے ہندو کو کہتے ہوئے کہ دیکھو جی یہ بھی اور مسلمان ہو بچوں کا جی دو چیزیں جمن نہیں کرتی. اس نے کہا جا کہ مومن ہو اور کیفیت اس کی یہ ہو تو وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا. یہ مطلب ہے اس کی کیفیت یہ ہو مومن کی کہ باپ چیزیں جنہوں مل کر کرو ہم بتائے خانہ ہو ہم خانہ تو لائلہ اندر نماز شروع کرو نیز اب کو نازا اندر نیاز شروع کرو نیز اب نور در قوم و کلا سے دور نمام جنگائے در کائنات سے دور نمام دید اللہ نورا ساز و برد کتنا ہے مالو سر سے مرد رفت ازو آمستی و ذوق و سرور دین رو اندر کتاب ہو او بہو مسلمانے در کتاب مسلمانہ در گو با اثر حاضر در گریب ہر سے دیرا اور دو پیغمبر بھی اس دور کی اندر کی کہتی ہے دو پیغمبر ایک تو ایران کا بہا اللہ اور ایک پنجاب کا غلام ہے. ہاں سے ہیرا بوجھو ہی ہندی نجاب ہاں سے ہیرا بوجھو ہی ہندی نجاب ہاں سے حج بے گانا جہاد مثلا خوب ہے تا جہاد اور حج نہ مانگا تمہاری بات رفت نہ آج کہہ گرے تو مسلا اصل چیز تو وہ ہے جو تو بہت اچھا ہے کام اور سلاد حج اور جہاد کے لیے تو وہی دو باقی نہ رہے تو پھر کام اور سلاد سے پیسے پیدل باقی رہ جاتا ہے, اس میں جان باقی نہیں رہتی. اور تاج روح تو رفت کا سلاد اور قیام قرض نہ ہموارو قلت بے نظام قرض نہ تمہارا دلیا مشکل سر سینا ہار گرمی قرآن صحیح آج تمہیں مت اچھی امید بہی قرض اور نمازا رکھ دے رہو گے اور خود ہی مرد مسلمان برگزشت اور مترا اچھا ہے خزر کرتے
آگے آتے ہیں. یہ ایک تو یہ جو لیکچر میں تھے آج انگلش
نیک دار اس کی استشائے تاکنم اپنے دلے برداشت تھا بس دیانا ڈسکشن میں تو عقل کو شکار کیا اور وہ جو میں نے نیک دار لفظ کہے شریعت شاعری جو تھی دلوں کو شکار کیا ہر پہ تہ دارے بہت لیکچر اور نالائے مستانائے آدمی سارے چند یہ اس کی شاعری ہوئی نالائے مستانے اصل ہی آج ذکر و اصل آج فکر آگے کا وہ بات فکر وہی انٹرنیٹ اور ذکر جس کو لیا تو دل کی باتیں کہاں کرتا ہے تو آگا مارتے خدا کرے کہ تو اس کی طرح ذکر دونوں سوال ہو جائے آپ جو ہم از دو بہر حسن منا حسن من حسن ہم وصل منا تا مزاج اصل من دیگر فساد تاثر اس خیال سے کہ مزاج اصل من میں تبدیلی پیدا ہو جائے تب من ہنگامہ دیگر نکال نوجوان کرشنا لب خالی اللہ کرشنا لب خالی اللہ کیا بات ہے اس شخص کی صاحب دو دو لفظ آتا ہے اس قدر پیاسے اور پیانا خالی یہ نوجوان ہے سڑک ہے اس کے اندر پیاس ہے اس کے اندر اس کے پیارے کے اندر میں سستا روح تاریخ جہاں روشن دماغ بالکل کیا بات ہے تاریخ کیا بات ہے اس شخص کم نگاہ ہو بے یقین ہو نہ امید اس لیے کہ چشم شام اندر جہاں کی اس کی وجہ یہ ہوئی کہ جس ماحول میں پیدا ہوا ہے وہ ہر اس چیز اس پر نظر نہیں آئی بچارے اس کی وجہ سے یہ کہتی ہے نہ کہ ہم ممکن دے خود مومن بنے یعنی ناقص تو ممکن دے خود مومن بنے اپنے آپ کا دوسروں پر ایمان خشت بند از خاک شان میں مارے دیر بھی یہ ہو رہا ہے ان نوجوانوں کی مٹی سے دیر کی تعمیر کرنے والے جو ہیں وہ اینٹیں بنا رہے ہیں ہمارے نوجوان یہ اینٹیں بن رہے ہیں دیر کی تعمیر کے لیے واہ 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 دوسروں پر ایمان لانے والا ایمان کے ساتھ جب گئے آئے عربی زبان میں تو اس پہ ایمان لانا ہوتا ہے نا ایمان باللہ مومن باللہ تو مومن بغیر اپنے سے غیر جو ہے اس پر مقصد مقصود خیش آگاہ ہے کوئی دشمن ہے نہیں دشمنوں کے اندر تا بجذب اندرونش راہ میں اور یہی وجہ ہے خاتمہ نے یہاں یہ ہے یہی وجہ ہے کہ وہ نوجوان کے جو دل کے اندر جو چیزیں آرزوئیں پیدا رہی ہیں ان کو اس تک اس کی رائے نہیں ہے وہ ساری چیزیں انٹلیکچل آخر کو جو چیزیں دیتا ہے نوجوان کے دل کے اندر جو چیزیں پیدا ہو رہی ہیں مقصد اس کا جائی نہیں کر جائی کر بڑی عجیب تر چیز ہے جی پوری تعلیم کا نور فطرت راز جے جہاں پاک شست دھو کے رکھ دیا اس نے نور فطرت جو ان کی یادوں میں سکھا تو دھو کے اس نے بھول دیا یک گلے رانا بھول نہ کر خشت باغ میں مارے ماں کنج مین حد کس طرح پورے وقت با بچہ ہے شاہی نے حد وہ کاج کے بچے کو بس کی چالی سکھا رہا ہے اس لیے یہ ہمارا معمار ہمیں علم تا سوز نگیرد از حیات دل نگیرد لذت از وارتا زندگی کیسے سوز لینا چاہیے علم کو پھر اس میں کیفیت سے پیدا ہوتی ہے علم جز شرح مقامات کو دے بڑا عمدہ بڑا عمدہ نکلا ہے امیر صاحب
علم کی ڈیفینیشن اس سے بہتر ہو نہیں سکتی. تو زمانے آدمی ہے یہاں علم کو آدمی کے مقامات پر کچھ نہیں کرنے والا, بس علم کی یہ ڈیفینیشن. علم جو تفسیر آیات کو لے سوکن ہی بائے اندر نارے حس, حس کے معنی سینسز مٹیریل ورلڈ, تا بیداری نکرائے خدرا جس, اس کے ساتھ تو کیا جان سکتا ہے کہ تیری چاندی اور وہ تانبا جو ہے ناقص, ان دونوں میں فرق اس صورت میں تو کر سکتا ہے کہ یہ سینسز کے ذریعے سے جتنا علم حاصل ہو میٹیریلٹی کی وجہ سے, یہ فزیکل ورلڈ کی وجہ سے, اس کے اندر اپنے آپ کو جلا پھر تمہیں پتا چلے گا کہ تیری چاندی ان کے تانبے سے کس قدر مختلف ہے. علم حق اول حواس آخر حضو, علم حق یہ ہے کہ یہ ورلڈ آف سینسز سے مشاہدات اور مطالعات اور ان چیزوں سے ڈیٹا اکٹھا کرے, اور میں سمجھتا ہوں حضور یہاں وحی کے معنی میں اگر ہم لے لیں تو بات صاف ہو جاتی ہے, اور اس کو وحی کی روشنی میں لا کے اگر پڑھ لیا جائے تو یہ ہے علم آخر گنجن کا شعور, اس کا منتہا جو ہے وہ پھر شعور کے اندر سما نہیں سکتا. لیکن یہاں یہ جو چیز ہے پھر حضور یہ وہیں لے گیا ہے اپنے ہاں, کیونکہ جب شعور میں نہیں سما سکتا تو پھر تو وہ چیز نہیں آ سکتا, ورنہ یہ چیز نہیں ہے. وحی کی روشنی میں بھی جب علم کا ڈیٹا لایا جاتا ہے تو وہ شعور کو اور زیادہ بلند کر دیتا ہے, یہ نہیں کہ وہ شعور میں آ نہیں سکتا. سب کے کان آمروزی آج اہل ہنر, خوشترا درسے کے گیری اب نظر, ہر کسے زاں میں کہ ریزت از نظر, مست بھی گردت بخنداز دیگر. اب یہ بھی ایک چیز آئی ہے, لیکن اب میں بھی ابھی پوچھتا ہوں کہ جس شراب سے ہر شخص الگ الگ تکلیف لے لے خود خالص انڈیویجول کی ضرورت ہے, وہی کا یہ خصوصیت ہے کہ وہ پوری قانون ناس امت واحد بنا رہا ہے, پوری نو انسانی کو ایک امت بنا رہا ہے, اور یہاں یہ صورت ہے ان کے یہاں کی جو مہ ہے جو نظر سے گرتی ہے کہ مست بھی گردن انداز ہر شخص, ہر شخص اپنے اپنے انداز سے مست ہوتا ہے. وہی چیز یہ ہے کہ ذوقی نانا دادا نہ دانی با خدا دادا کشی, تو یہ انڈیویجول ایکسپیرینس جو ہے یہ تو پھر بھی سبجیکٹو ہوتا ہے. قرآن تو ان قانو قدوب میں ہم حقیقت کو بتا دیتا ہے, یعنی جو قدوب الگ الگ مست پھر پہن دے ان قدوب کو ایک سال ایسا دے کے ان کو ہم ہم کر دیتا ہے, یہ غلط کر دیتا ہے. میں تو سمجھ میں آتا ہے جہاں سے آج میرے باد صاحب سیرت کرا تھا اس کے لیے ہے کہ کس طرح سے الگ الگ میرا وہ مست ہوتے ہیں اس مہ سے سورج کی ہوا سے شراب تو بن جاتا ہے آدھا گاؤں بار اور بہتر دار چلا ہوگا
انہوں نے صرف کافر ہی کیا اور بغیر بلا مسکر کافر پر کروانا آمد انکار وجود آمد وجود آگے مانے منکر حق وہ تو زیادہ سے زیادہ قرآن نے وہ خلق کو میں نزل حجوم کہا ہے انسان کے لیے کہ بڑا جلد باز ہے اور یہ جو ہے وہ انگلش کے لیے ہے اسی کو انگلش کے ساتھ آمد حجوم انگلیت آتی ہے اس میں کی حجوم ہو ہم جنون ہو ہم جہور Thank you.
تیسرے تو اوپر بلندیوں کی طرح اوپر کرا گیا صحابہ کے خدا فکر سے رہا حاشیہ با فکر کے انسان دیز رزق کے زارو کرد سمجھت آگے دور رزق کے بازاں در سواد لا حضور صرف کے مقال حد میں بڑی بات بڑی ساخت اور دونوں لازم مجموع ہے اتنے حالات نہ ہو تو صرف کے مقال ہو ہی نہیں سکتا خلوت و جلوت تماشا جمع ڈر رہے تھی سخت کیوں الفاظ تھی دل بحق بر بندو بے بخلا سرے از اسرار دین بر گوئے مست حاستانِ از مظفر گوئے مست یہ سلطان گجرات کے بادشاہ نے سنا اس کی ایک بات یہاں یہ لایا ہے اور کچھ ایسی عبارت اندر اخلاص عمل فرد فریق بادشاہ با مقام العالمین پیشے ہوں اس بے سفر زندان عزیز حق خش کیوں صاحب خود در خطی اپنے آقا کی طرف جنگ میں بھی سختی کو جھیلنے والا ایسا گھوڑا تھا اس کے پاس سجدہ رنگے آج نجیبان عرب حرف کے شرطہ باوقا بے اے پاک اندر مطب مرد مومن را عزیز اے مختارت کی ذرف قرآن رشن کی منصب ہوئے وقت آن خیر الجیاد خیر الجیاد حسین نبی بھولا دین کسے بہترین مصب کا بھولا ہے تو ہو روئے آبہا رفت صبح پہاڑوں پر اور ندیوں پر وہ بالکل سبا کی طرح لوٹتا تھا روزے ہی جا حض نظر آمادہ کر کنسے گا نظر کو بھی سارا تھی تم بادے پھائے پہ وہ دشت پر پہاڑوں کے اندر گھومتا تھا یہ بھکڑ کی طرح تھا سر پگے ہو کتنا ہائے رکھتے ہم روزے آ حیوان چوئی نشت از درد شکم دارو نجن علاج و گیتے ہو نشت ہوا سرد بیدارے علاج اچھا اس نے اس کا علاج شراب سے کیا حتم شہرہ با ریحان از تیس رفاق اور اس کا وہ درد و شکر کا وہ دور ہو گیا اس کو آرام آ گیا شاہ حق بھی جیتنا یا کرام نہ آرام اس کے بعد اس نے اس گھوڑے کو آپ کے لیے طلب ہی نہیں کی شر تقوی از طریق ما جدا وہ کہتا ہے اقبال کے ٹھیک ہے طریق کی اور سے آپ کہہ دیں گے کہ صاحب کیا بات ہے جیسے میں نے شروع میں کہا کہ یہ کیا بات ہوگی اس نے کہا وہ کہتا ہے کہ تقوی کی شریعت ہے وہ ہماری شریعت خدا قلب و جگر کھاتے مرد مسلمان کس حد تک وہ احساس کرتا ہے کہ سراپا سو تن اندر قلب بہت اچھی ڈیفینیشن ہے لیکن اس کیا بات ہے شرابا دوختن اندر سن سجود میں سلم بالکل اپنے آپ کو چلا لے انتہائی آغازش آباد اپنے آپ کو کرنا ہوگا آتا میں خداوندی کی پابندی کرنی ہوگی اور اس سے پھر اس کا انتہا جو ہے وہ اس سلم آبروئے گل زرنگ و بوئے خوش
بے ادب بے رنگ بے آبرو نوجوانی کا بے ادب روز من تعریف بھی کر سکتی کتنے شبہ نہیں کرتی جز درد دل کاما مہا نعمت اب حق کا ہو
کثرت نعمت گداز از دل برا باز بھی آ رہا نیاز از دل برا سال ہا ہمیں جہاں نام کا چشمے بولے ماں کام من فدائے آن کے درویشانہ دی وائے آن کو در مسلمان مجھو آن ذو کو شاہو آن یقین آن رنگ و بھول آن ذو کو شاہو عالمان عالمان علم قرآن بے لیا صوفیاں درندہ گرد یہاں جہاں تک سلسلے سے بھی ہے وہ مقام رکھا ہوا اپنے سامنے درندہ گرد گھر کے اندر ہم کہاں آؤ ہوں جوان مردے کے ساتھ بات آؤں ہم مسلمان نے اترنگی بات چشمہ کوثر بجوئے بسرار بے خبر اثر دینم جی ہمام کہنکیم کہنکیم جی ہمام رسمائی خیر و خوبی در خواست احمد حرام دیدم جس کو سفارا اہل دین آغاز داں از اہل دین ہم نشین حق بجو با او نشین سرگساں را رسم و آئین دیگر از خدمت پرواز شاہی دیگر از مرد حق از آسنا اس تک کی برد حیض میں رو شہر و خشت غرب و شہر این جب ہوتا ہے اس میں بھی غرب و شہر کے جتنے خیر و شہر سارے اس کا حصہ یہ نہیں ہوتا ہے رحمان سے ہجلی کی طرف گرتا ہے ما ہر روز اندر جنام کائنات تو شریک یہ تمام کائنات مرد حقی کیا مرد ہے او کریم او کریم او مسیح او خلیل او محمد او کتاب او جبرائیل او یہ ہے مرد حق آفتاب کائنات اہل دل حشوائے او حیات اہل دل اول اندر نار خود سے مطلع بعد سلطانی بیان ہو مطلع خدا بخش خدا
کے رومی منظر آدھارت دیکھو سب آئے ہوں حکم سطح جاتی ہے جو چڑھے ہوں کردن پورا ختم مانیے ہوں چوں گدانا اب رمی اس کے بارے میں ہے جو مانتا ہے اس طرح سے مان جاتا ہے رقص پر اب ہرتے ہوں اب روشن یہ چشمہ اب رکھتے جاؤں بر دوستن رکھتے جا کہتا ہے اس کے طور سے بند کر دیا ہم لوگ رقصان بر رقص بارش رکھتے جاؤں بر ہم غلط اصلاح رہا بڑا وہی ہوتا ہے کل لو حکمت رکھتے جاؤں آئے قدر ہم زمین تم آؤ جاؤ برف اندر نہایت ہے روکے ہی مانک تو دن گیری رم نوجوان نیما سیری تو غم یہ ہے غم جو ہے آدھا بڑھاپا ہوتا ہے نوجوان غم آدھا بڑھاپا ہوتا ہے نیش ناتی پھر فکر حاضر ہے کر گئے ہیں اس کو